کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ کانسی کا سادہ سا سیرپ بھی اپنے اندر کتنے راز چھپا سکتے ہیں؟ آج ہم آپ کو بتائیں گے لانگزپین کپ سیرپ کے بارے میں 5 ایسی سچائیاں جو نہ صرف حیران کر دیں گے بلکہ آپ کو سوچنے پر مجبور کر دیں گی۔ یہ عام شربت نہیں بلکہ ایک خاص دوا ہے، لہٰذا ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، ضرور دیکھیں، کیونکہ نمبر 5 پر دی گئی بات شاید آپ نے کبھی پہلے سنی ہی نہ ہوگی۔ لانگزپین سیرپ کیا ہے؟ یہ سیرپ بنیادی طور پر کانسی، بلغم اور گلے کی خراش کو کم کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، خاص طور پر وہ کانسی جس میں بلغم جمع ہوتا ہے، یعنی پروڈکٹیو کپ۔ جڑی بوٹیوں اور کیمیکل کا ملا جلا فارمولہ۔ اکثر ایسے کانسی کے شربت میں قدرتی جڑی بوٹیوں کے عرق اور دوائی کیمیکلز کا مکسچر ہوتا ہے تاکہ فوری اثر بھی ہو اور لمبے عرصے تک آرام بھی ہو۔ احتیاطیں: یہ سیرپ عام کانسی میں تو فائدہ مند ہے مگر اسے ہر کوئی استعمال نہیں کر سکتا۔ شوگر کے مریض، چھوٹے بچے یا حاملہ خواتین کو بغیر ڈاکٹر کے مشورے سے نہیں لینا چاہیے کیونکہ اس میں شکر اور کچھ کیمیکلز موجود ہیں۔ تو آپ کو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔